जनाब अब बात कर लेते हैं पाकिस्तान और कुवैत के दरमियान बाहमी रवाबत के हवाले से। नारा लगा दूं, नौकरियां ही नौकरियां, बिल्कुल नौकरी ही नौकरियां। और फिर जब हम नौकरी बात करते हैं तो हम बात करते हैं ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए भी नौकरियां नौकरियां, क्योंकि पाकिस्तान की एक्सपोर्ट के हवाले से भी इस पर काफी सारा काम किया जा रहा है। और साथ ही साथ जब हम एक्सपोर्ट का जिक्र करते हैं तो वहां पर ये देखते हैं कि हमारे जो ओवरसीज वहां पर मौजूद हैं डेफिनेटली उनके लिए भी फिर मजीद इकोनॉमिकली जो मौके हैं वो उभर कर सामने आएंगे। तो कुवैत ने पाकिस्तान के लिए रवा बरस ऑनलाइन वीजों की बहाली का फैसला किया, जिसके बाद उम्मीद जाहिर की गई कि दोनों ममालिक आइंदा चंद बरसों में जो तिजारती हुजम है वो अब $5 अरब तक लेकर जा सकते हैं। एग्जैक्टली माजी में जाएं तो 2011 से लेकर 2014 तक अगर हम तिजारती हुजम की बात करें तो तकरीबन 3 से 4 अरब डॉलर था, लेकिन जिस नजरियाब ने कहा कि आइंदा आने वाले सालों में ये हुजम बहुत बढ़ जाएगा, तकरीबन $5 अरब तक पहुंच सकता है। तो किन शोबों में पाकिस्तान और कुवैत को ताउन दरकार है, कहां पर हम ताउन कर सकते हैं, दोनों मुल्कों को फायदा हो, तो इस पर आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किए हाफिज मोहम्मद शबीर साहब ने, आप डायरेक्टर हैं पाकिस्तान बिजनेस सेंटर कुवैत के। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सर कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले ये बताएं कि जो हमने बात की कि ऑनलाइन वीज़ों का इजरा, इस पर जो हमने देखा डॉक्टर्स को वीज़ाज इशू किए गए, पैरामेडिकल स्टाफ को इशू किए गए, तो क्या मामला आपने देखे? चूंकि ज़ाहिर है हमने देखा कि इमरान खान साहब ने यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट की जो कोशिश रही है, जो विजन रहा है पाकिस्तान का विद रिस्पेक्ट टू ओवरसीज पाकिस्तानी हो, चाहे कुवैत हो, मिडल ईस्ट के और ममालिक हो, हमने रवाबित रखे, हमने बातचीत की कि जब हम देखते थे कि मामला कुछ गड़बड़ थे तो हम उस पर अपनी तैयारी के साथ और पूरी कोशिश थी कि हालात बेहतर हों, ताल्लुकात भी बेहतर हों और ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए चीज़ें बेहतर होती चली जाएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इमरान खान साहब को सलूट पेश करता हूं कि जिन्होंने इतनी बड़ी काविश के साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को सपोर्ट किया है और आउट ऑफ द बॉक्स जाके वोट का हक भी दिलवाया है। बिल्कुल। और ये पूरे ओवरसीज़ को मुबारकबाद भी देना चाहूँगा आपकी वसातत से। इसके साथ साथ जो आपने कुवैत की बात की है तो मैं वज़ीर दाखिला जनाब शेख रशीद साहब को भी सलूट करता हूँ कि उन्होंने कुवैत कोरोना के सूरत हाल में कुवैत का विज़िट किया और वीज़ों की बात की और कुवैत गवर्नमेंट के साथ बड़े अच्छे रवाबत इस्टेब्लिश करने की कोशिश की और बहुत सारे ऐलानात भी हुए। इसके साथ साथ मैं 2-3 चीज़ें ये कहूँगा कि कुवैत एक बरादर इस्लामी मुल्क है जो तेल की पैदावार से माला माल है और वहाँ जो टोटल लोग रहने वाले हैं तकरीबन 43 लाख के करीब हैं और 32 लाख उसमें फॉरनर्स हैं, 14.5 लाख के करीब कुवैतियों की तादाद है। तो इतना छोटा तादाद होने के बावजूद वहाँ पे जो रिक्वायरमेंट्स हैं लेबर की, वर्कर्स की, बिजनेस की, कमर्शियल एक्टिविटीज़ की, वो पूरी दुनिया में जिस तरह हो रहा है उससे कहीं ज़्यादा है। मैं उसकी रीज़न सिर्फ ये एक ही पेश करता हूँ कि लोगों के पास बाइंग पावर की अनलिमिटेड कैपेसिटीज़ हैं। अच्छा। इस वजह से वहाँ पे बहुत कुछ हो सकता है। और इमरान खान साहब ने जो ओवरसीज़ के लिए जो हमेशा लोगों ने उनका कि ये रीढ़ की हड्डी हैं और पाकिस्तान को ओवरसीज़ चला रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फोरम से जो कुछ उन्होंने किया है वो उससे काफ़ी बेनिफिट मिल रहे हैं। जैसा कि वीज़ों के हवाले से आपने बात की, तो इसी काविश और कोशिश की वजह से सफ़ीर पाकिस्तान सैयद सजाद हैदर शाह साहब और जनाब फ़ारूक अमीर सियाल साहब जो हमारे लेबर वेलफेयर अटाची हैं, इन दोनों की काविशों से वहाँ पे पैरामेडिकल स्टाफ, डॉक्टर्स, इन लोगों के कोरोना के दौरान पूरी दुनिया से सबसे ज़्यादा वीज़े पाकिस्तान को मिले। अच्छा। और 7 बैजेस पाकिस्तान से पैरामेडिकल स्टाफ और डॉक्टर्स के वहाँ पहुँचे जिनकी तादाद तकरीबन 1800 के लगभग है। तो ये एक काविश है जिसका हमें जिक्र करना चाहिए और इसी तरह की काविश हमें बिजनेस की तरफ भी करने की ज़रूरत है। उसकी वजह मैंने पहले बताई है कि वहाँ पे करेंसी का वेट और बाइंग पावर लोगों की और टोटल जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो बाहर से पूरी हो रही हैं। लोकल मैन्युफैक्चरिंग इतनी सपोर्ट नहीं करती, लोकल प्रोडक्शन किसी भी चीज़ की इतनी सपोर्ट नहीं करती। तो एक कंट्री एस्टेब्लिश्ड है जो तेल की पैदावार से माला माल है और उसके बदले वो अपने पूरे निज़ाम को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक चला रहे हैं। इंटरलिंक भी कर रखा है। हाफिज साहब ये भी बताइएगा, ये तो हमने बात की कुवैत की और पाकिस्तान के पाकिस्तान के लोगों के पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं कुवैत को लेके, ये बताइएगा जो कुवैत के लोग हैं वो उनके लिए पाकिस्तान में कौन कौन से मौके हैं इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से?
یہ بہت اہم پوائنٹ آپ نے ریز کیا ہے کہ جہاں پہ پوری دنیا میں لوگ جاتے ہیں تو گورنمنٹ جا کے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بزنس ڈیلز ہونی چاہیے، انسٹالیشنز ہونی چاہیے، لیکن کویت کے جو لوگ رہنے والے ہیں ان کے پاس انڈیویجولز کے پاس انویسٹمنٹ پاور کی تعداد جو ہے وہ کاؤنٹ نہیں کر سکتے. ہر فرد کے پاس اتنا پیسہ ہے جو پاکستان کے کسی بھی ایک چھوٹے یونٹ کے لیے ریکوائرڈ ہے. چھوٹے سے بڑے یونٹ تک اس کی جو ہے نا وہ ممکن ہے، لیکن اس کے لیے ہمیں 2-3 سٹیپس جو ہیں میں یہاں پہ گورنمنٹ آف پاکستان کی توجہ دلانا چاہوں گا کہ 2-3 سٹیپس ایسے ہیں جس طرح پیرامیڈیکل سٹاف اور ڈاکٹرز کے لیے اسپیشل ٹاسک کے طور پہ سفارتخانہ پاکستان نے کام کیا اور گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنی دلچسپی ظاہر کی اور بھرپور مدد کی. اسی طریقے سے بزنس کمیونٹی کے لیے بھی یہی کچھ کرنا چاہیے. اور جو ہب بنا ہوا ہے اس وقت دبئی، جہاں سے پورا گلف پوری دنیا کی ٹیکنالوجی کو اور ہر قسم کی ضروریات کو پورا کرتا ہے، آج ہمارے پاس اللہ کی دی ہوئی نعمت گوادر ہے. اگر ہم گوادر سے یہ شروع کرتے ہیں تو اربوں ڈالر نہیں، میں کھربوں ڈالر کی بات کرتا ہوں کہ صرف گلف سٹیٹ سے پاکستان کو اس کا بینیفٹ ہو سکتا ہے. اور اس میں کویت سب سے ٹاپ پہ ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پورے کا پورا کنٹری ٹوٹل ریکوائرمنٹس جو ہیں وہ باہر سے یعنی وہ ڈیپینڈنٹ ہے دوسرے ممالک پر. تو جب بات ہم ڈیپینڈنسی کی کرتے ہیں سر، تو پاکستان سے گوشت بھی جاتا ہے، پھل بھی جاتے ہیں، سبزیاں جاتی ہیں، کراکری، کھیلوں کا سامان. اور اگر ہم پھلوں کی بات ہی کریں تو لیٹ می سے دیٹ کہ آپ کی تو اس میں بہت ایفرٹس رہی ہیں کہ وہاں پر پہلے انڈیا کا آم مشہور تھا، انڈیا کی مارکیٹ تھی، انڈین ہی آم وہاں پر فروخت ہو رہا تھا، لیکن آپ نے جو پاکستانی چونسا وہاں انٹروڈیوس کرایا، ایفرٹس کی، تو سر کتنے فیصد مارکیٹ انڈیا سے آپ نے پاکستان کو دلوا دی؟ یہ بہت بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ ہے. اور ہم نے 2016 میں پوری کمیونٹی نے مل کے ایک سپورٹ کی مجھے، اور میں نے پاکستان بزنس سینٹر کا ایک آفیشیل لائسنس وہاں پہ بنایا. اور اس میں سوشل ورکرز، پاکستانی میڈیا کے لوگ اور بزنس کمیونٹی سب نے مل کر کام کیا، اور ایک ٹارگٹ رکھا کہ انڈیا کا ایک مینگو ہے الفانسو جو وہاں کویت میں مارکیٹ کو لے کے بیٹھا ہوا تھا. ہم نے 2016 میں سب سے بڑا ایگزیبیشن کویت کے سب سے بڑے سینٹر کویت ایوینیوز میں کیا، اور 50,000 وزٹرز وہاں پہ آئے، اور اس کو لکھنے والا بھی انڈین ٹائمز تھا. جی. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ ہم نے ہر سال جو ہے کویت کی سب سے بڑی مارکیٹ میں ایونٹ رکھے. پاکستان سے زلفی بخاری صاحب کے والد واجد بخاری صاحب کو بلایا، ایک ایم پی اے ملک ندیم بارہ صاحب کو بلایا، اور اس طرح ہمارے اوورسیز کے اس وقت چودھری وسیم صاحب تھے ان کو بلا کے تو پوری جو ایلیٹ کلاس ہے کراؤن پلازا میں اس کا لانچنگ کی. اور اس کے بعد کنٹینیوسلی ہم کرتے رہے ہر سال، اور لوکل امبیسیز جتنی وہاں پہ رہتی ہیں ان کو ٹارگٹ کیا. اس کے علاوہ جو بزنس کمیونٹی ہے ان کو ٹارگٹ کیا. تو ان شارٹ یہ ہے کہ ہم نے ایک سٹیپ بائی سٹیپ پوری مارکیٹ کو اپنے ہاتھ میں کرتے ہوئے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ گرینڈ ہائپر ایک انڈین اونرشپ میں ہے، اس کی 21 برانچز کویت میں ہیں. انہوں نے ہمیں فری انٹری دی کہ آپ اپنا پاکستانی مینگو یہاں پہ سیل کریں، ہمیں بزنس چاہیے تو ہمیں آپ کے بزنس کی ضرورت ہے. تو ہم نے ان کو انکنڈیشنل ایکسیپٹ کیا کہ ہم باہر بھی کر رہے ہیں اور یہ بھی کریں گے. انہوں نے مجھے جو فگرز دیے آفٹر کمپلیشن آف آل جو سیزن تھا مینگو کا، تو انہوں نے کہا جی 80% بائر آپ نے انڈین بائر لے لیا ہے ہم سے، جس نے اسپیشلی چونسا مینگو پاکستان کا خریدا. پھلوں کا بادشاہ بھی آپ وہاں پر لے کر چلے گئے. So that is amazing. بادشاہ وہاں پر چھا گیا. بس سر آخر میں ایک بات اور، جب ہم بات اوورسیز پاکستانیوں کی کر رہے ہیں، ظاہر گورنمنٹ کے ایفرٹس اپنی جگہ، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم بیکاز یو آر ہیئر، تھوڑا سا بتائیں سر جو کویت میں رہنے والے پاکستانیز ہیں، اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کو وہاں پہ مسائل کیا تھا کہ جو گورنمنٹ ہے، جو ادارے ہیں، وہ اس کو بالکل ٹیک اپ کرے؟ جی یہ بہت اچھا سوال ہے. مجھے اس کے اوپر بات کرنی ہے کہ 3-4 ایسے میجر پوائنٹ ہیں جس میں پاکستانی کمیونٹی کو بڑے سیریس مسائل کا سامنا ہے. اور گورنمنٹ کی توجہ اس طرف دلانا چاہوں گا کہ تقریباً 12 سال سے پاکستان کے ویزے بند ہیں، جس سے جو پاکستان نے ترقی کی ہے مختلف شعبوں میں، وہ ہمارے پاس ریسورسز اور فیڈ بیک نہیں ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو پاکستانی کمیونٹی وہاں رہتی ہے ان کی فیملیز کا ایشو ہے، ان کے بچوں کو ایجوکیشن کا ایشو ہے. ان کے بچے یہاں آ کے پڑھنا نہیں چاہتے، رہنا نہیں چاہتے. وہ سٹینڈرڈ جو انہوں نے دیکھ لیا ہے تو بچے پڑھ نہیں سکتے آگے. اس کے علاوہ لیبر کا وہاں پہ بہت بڑا ایشو ہے. تو اس طرح کر کے جو چیزیں پاکستانی ویزے بند ہونے کی وجہ سے ہم دوسری کمیونٹی سے پیچھے رہ رہے ہیں. یہ ایک بہت بڑا المیہ ہمارے لیے بنا ہوا ہے کہ ہم ہر فیلڈ میں
لیگ کر رہے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا جو فریش بلڈ ہے، جو فریش سپورٹ ہے ہر قسم کی، وہ پیچھے سے نہیں مل رہی، تو ہمیں بہت سارا لاس جو پاکستانی کمیونٹی ہے وہاں پہ ہو رہا ہے، ایجوکیشن سیکٹر میں بھی ہو رہا ہے، یہ سارا لاس تبھی ختم ہوگا جب یہ ویزا والا معاملہ اوور آل جو ہے اس کی بحالی، بیکاز ظاہر اس پہ گورنمنٹ کی ایفرٹس تو رہی ہیں، بٹ ظاہر اوور آل جب تک نہیں ہوگا بالکل. اور یہ ایک انتہائی امپورٹنٹ پوائنٹ بھی ہے جس کو ریز کیا گیا حافظ صاحب کی طرف سے. ڈیفینیٹلی امید کرتے ہیں کہ گورنمنٹ پر جو ہے وہ فوکس بھی کرے گا. اور ہم دیکھیں گے اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے ویسے بھی خان صاحب بڑے متحرک نظر آتے ہیں, تو جو وہ پاکستانی جو پاکستان آئے ہیں لیکن واپس جانا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی گورنمنٹ کچھ نہ کچھ سٹیپ لے گی. بہت شکریہ آپ کا حافظ محمد صاحب اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین, آج پروگرام سے ذرا ہم آپ سے جلدی اجازت لے رہے ہیں کچھ وجوہات کی بنا پر, لیکن وجوہات کیا ہیں؟ ذریعہ نے مجھے ناشتہ کرانا ہے تو ہم نے سوچا کہ آج ہم پروگرام جلدی وائنڈ اپ کریں, آپ بھی آج ناشتہ کریں تگڑا. ہم آپ کو آج بریک دے رہے ہیں لمبی. انجوائے یور فوڈ, انجوائے یور بریک فاسٹ. اللہ حافظ. اور دیکھتے رہیے صبح پاکستان.